प्रेज़ दी लॉर्ड। जैसा कि आप सबको पता है कि बुध के रोज़ हमारे ग्रेस चैनल में इबादत होती है, दुआया शफाया, और हम चाहते हैं कि आज हम फिर खुदावंद के हजूर झुकें ताकि हम बाकायदगी से खुदावंद की परस्तिश कर सकें और उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। हम सारी टीम के लिए, ग्रेस चैनल के चेयरमैन के लिए हम दुआ गो हैं कि खुदावंद इन्हें सलामत रखे ताकि जो भी रोया इनके है अंदर है वो दुनिया के कोने कोने तक खुदा के कलाम को फैलाना ताकि खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। आए हम सब अपने सरों को झुकाएंगे और खुदावंद की हजूरी को महसूस करेंगे आज की सारी परस्तिश के लिए, आज की सारी दुआ के लिए कि खुदा हमारे साथ हो। और आज हम झुकेंगे इस अपने मुल्क के लिए, उसकी बका के लिए, उसकी सलामती के लिए और आज के सारे ग्रेस चैनल की मीटिंग के लिए कि खुदा हमारी शुरू से लेकर आखिर तक हमारी सहायता करे, मदद करे। और मैं चाहूँगा कि इस दुआ में एल्डर लियाकत साहब रहनुमाई करें। ग्रेस चैनल के वसीले जिसके वसीले से खुदाम तूने हमें सबको इकट्ठा किया कि हम तेरी पूजा और तेरी परस्तिश कर सकें, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। ऐ खुदाम ने सारी ही इबादत का जलाल खुदामंद तेरे नाम को मिले, हम तुझे अवलियत देते हैं। ऐ खुदामंद दुआ करते हैं पूरी जमात को बरकत देना, इनके वसीले से खुदामंद तो अपने जलाल को ज़ाहिर करना। दुआ करते हैं खुदाम पाक खुदा अपने वतन के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए बरकत चाहते हैं। जो भी हुक्मरान हैं उनके लिए हिकमत और दनाई की दुआ करते हैं को अच्छे तरीके से खुदावंद इस मुल्क को चला सकें। जो भी परेशानी है खुदावंद तो दूर कर। सदर के लिए, वज़ीर आला के लिए, वज़ीर आज़म के लिए है खुदावंद हिकमत और दनाई की दुआ करते हैं। मुल्क की सरहदों के लिए दुआ करते हैं कि मुल्क की सरहदें कायम दायम रहें। कोई और मुल्क खुदावंद इस मुल्क में ना आने पाए, उसकी बुरी निगाह इस मुल्क में से दूर रहे। ये मुल्क खुदावंद अमन और सलामती का गवारा बने। ऐ खुदावंद दुआ करते हैं हम सब के साथ हो। आज की परस्तिश करना, कलाम को सुना और सुनाया जाना हम सब के लिए ग्रेस चैनल के वसीले से खुदावंद तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। बकिया वक्त में हम सब के साथ हो, यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। गीत गाएंगे हम सब मिलकर। तेरे मार खाने से यीशु मैंने शिफा पाई है, तेरे खून बहाने से मिली मुझको रहाई है, तेरे मार खाने से यीशु मिली शफाई है। तू रहम का सागर है, तू प्रेम का पैकर है, तू रहम का सागर है, तू प्रेम का पैकर है। तूने अपनी जान देकर मेरी जिंदगी बचाई है, तूने अपनी जान देकर मेरी जिंदगी बचाई है। तेरे मार खाने से यीशु मैंने शिफा पाई है। कोई रहबर तुझसा नहीं, कोई चारागार तुझसा नहीं, कोई रहबर तुझसा नहीं। तूने कर
میری بگڑی بنائی ہے، تیرے مار کھانے سے یسوع میں نے شفا پائی ہے، تو نے وعدہ پورا کر دیا ہے، تو نے پاک روح سے بھر دیا ہے، تو نے وعدہ پورا کر دیا ہے، تو نے پاک روح سے بھر دیا ہے، تو نے میرے قدموں کو آسمانی راہ دکھائی ہے، تو نے میرے قدموں کو آسمانی راہ دکھائی ہے، تیرے مار کھانے سے یسوع میں آئی ہے، تیرے خون بہانے سے ملی مجھ کو رہائی ہے۔ ہلیلویا۔ اب وقت ہو چکا ہے کہ ہم خداوند کی آواز سنیں۔ اس سے پہلے کہ ہمارے کلچر کے مطابق جو خدا کے خادم ہیں وہ سامنے آئیں اور ان کو ہاتھ پہنائے جائیں تاکہ خداوند کے نام کو عزت و جلال ہو۔ میں چاہوں گا کہ آج کے جو واعظین ہیں، ہم پاسٹر آر ایچ کوکر صاحب جو گریس چینل کے چیئرمین ہیں وہ سامنے آئیں اور اس کو ہاتھ پہنانے کے لیے ہمارے درمیان اس وقت بھائی اکرم موجود ہیں، وہ اسے ہاتھ پہنائیں گے۔ اب وقت ہو چکا ہے کہ ہم خداوند کی آواز کو سنیں گے، کیونکہ خدا نے اپنے نام سے بڑھ کر کلام کو عظمت دی ہے۔ اس وقت ہمارے درمیان پاسٹر خالد کوکر صاحب موجود ہیں جو کہ گریس چینل کے چیئرمین ہیں۔ میں چاہوں گا کہ وہ سامنے آئیں اور خدا کا کلام ہم سب میں بانٹیں۔ Praise the Lord. It's a precious time for me and all the participants and all viewers that I'm deliver the message of God. Through this message we receive the blessing of God. So today we read in Bible Isaiah 14 chapter 31 verse. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. When we read the Psalm 27 verses 13 and 14, I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. So through these verses we intention about the topic of waiting on God. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس نایاب موقع کے لیے کہ خداوند نے ہمیں ایک دفعہ پھر گریس ٹیلی ویژن پر خداوند کے زندہ پاک کلام کی خدمت کرنے کے لیے وقت دیا۔ بائبل مقدس میں سے یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 40 باب اور اس کی 31ویں آیت میں یوں مرقوم ہے، جیسے میں نے جو ہے وہ پڑھا ہے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زورے حاصل کریں گے، وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ اور اسی طرح جب ہم زبور 27 اور اس کی 13 اور 14 آیت کو دیکھتے ہیں تو مقدس پاک کلام میں یوں مرقوم ہے، اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ زندوں کی زمین میں خداوند کے احسان کو دیکھوں گا تو مجھے غش آ جاتا۔ خداوند
की आस रख, मजबूत हो और तेरा दिल कभी हो। हाँ, खुदावंद ही की आस रख। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद बरकत बख्शे। मेरे अजीज़ों, यहाँ पे जो आज हमें टॉपिक मिलता है वो खुदावंद का इंतज़ार है। मैं ये ख़ास तौर पे बताना चाहता हूँ, चूँकि हमारी ज़िंदगी में मौजूदा दौर जो चल रहा है वो बहुत तेज़ी का दौर है और हर शख्स जो है वो चाहता है कि उसे फौरी जल्दी से जल्दी जो है वो रिज़ल्ट मिल जाए। आप सड़कों पे चले जाएं, वहाँ पे गाड़ियाँ जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ जा रही होती हैं। हर बंदे की, हर शख्स की ये ख्वाहिश है कि वो तेज़ी के साथ जो है वो घर पहुँचे, तेज़ी के साथ अपने टारगेट पर जो है वो पहुँचे। और इसी तरह इस तेज़ी के दौर में जितने लोग भी खुदावंद की खिदमत करते हैं, खुदावंद के नाम में, जलाल में, कुदरत में आगे ही आगे बढ़ते चले जाते हैं, उनको भी ये इंतज़ार वो करना नहीं चाहते, बल्कि वो ये चाहते हैं कि जल्दी से हमें इसका रिज़ल्ट जो है वो मिल जाए। आप देखते हैं कि जब आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, आप किसी होटल में जाते हैं, तो क्या होता है, वहाँ पे जब आप बैठते हैं तो वेटर क्या करता है, वो आप बैठे हुए होते हैं, आपके लिए वो खाना तैयार करता है और फिर कुछ टाइम जो है वो करके फिर आपको खाना जो है वो डिलीवर करता है। आपको इंतज़ार जो है वो करना पड़ता है और जब आप इंतज़ार करते हैं तो वो अच्छे तरीके से आपकी तवाज़िया जो है वो करता है, आपकी ज़रूरत के आपकी ज़रूरत के मुताबिक जो है वो आपको खाना मुहैया करता है और आप उससे सेर और रसूदा जो है वो होते हैं। और इसी तरह जैसे मैंने अकाब की मिसाल यहाँ पे यशायाह नबी के सहीफ़ा में पढ़ी, तो इसी तरह जिस तरह अकाब जो है वो उसको असर नौ जो है वो खुदावंद ताकत देता है, ज़ोर देता है, उसके बाजू जो है वो दोबारा से तवाना जो है वो होते हैं। अकाब की उम्र में एक वक्त आता है कि उसके पाँव, उसकी ताकत जो है वो जाती रहती है, लेकिन खुदावंद जो है वो उसे दोबारा बहाल करता है और वो उसी ज़ोर और क़ुव्वत में जो है वो चलता फिरता दौड़ता है, उड़ता है। तो इसी तरह मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब हम ज़मीनी खिदमत में खुदावंद के काम का आगाज़ करते हैं तो हमें इंतज़ार की ज़रूरत है। जब हम खुदावंद के नाम में आगे बढ़ते हैं तो क्या होता है, हमें ये चीज़ें सोचने की ज़रूरत नहीं है कि पहले मुझे रुपया पैसा मिलेगा, मुझे गाड़ी मिलेगी तो फिर मैं जो है वो खिदमत करूँगा। ऐसा नहीं है, आपने स्टार्ट करना है और जब आप स्टार्ट करेंगे तो खुदावंद जो है वो आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपको जो है वो ब्लेस करेगा। बाइबल मुक़द्दस में हम देखते हैं, इब्राहिम के ताल्लुक से देखते हैं कि जब खुदा ने उसे मुल्क छोड़ने के लिए कहा है, रिश्तेदारों को छोड़ने के लिए कहा है, कौम को छोड़ने के लिए कहा है, तो उसने छोड़कर फिर क्या किया, उसने इंतज़ार किया है। बाज़ दफ़ा हमारा ज़हन बहुत काम करता है कि मैं इस मुल्क को छोड़ूंगा, इस जगह को छोड़ूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, अपनी अकल से सोचते हैं, लेकिन उसने खुदावंद का इंतज़ार किया है, खुदावंद पर तवक्कल रखा है, खुदावंद पर आस जो है वो रखी है। और क्या हुआ, खुदा ने उसे बरोमंद किया, खुदा ने उसे बढ़ाया, खुदा ने उसे यहाँ तक बरकत दी कि वो कौमों का बाप कहलाया। और उसके बाद आप देखते हैं कि खुदावंद ने उसे बरकत दी है, खुदावंद ने उसे बरोमंद जो है वो किया है। और इसी तरह हमें नूह की मिसाल मिलती है। नूह पर जब खुदावंद ने वाज़िया किया, जब पूरी दुनिया की बदी जो थी वो बढ़ गई थी, तो क्या हुआ, खुदा ने नूह को कहा कि वो कश्ती बनाए और उसने खुदा पर आस रख के, खुदा का इंतज़ार करते हुए उस कश्ती को जो है वो बनाना शुरू कर दिया। वो कश्ती बहुत बड़ी थी जिसमें से तमाम चरिंद परिंद को जो है वो जोड़ों की सूरत में रखना था।
وہ کیا ہوا کہ وہ انتظار کر رہا ہے، اور اسی انتظار میں اس نے کشتی کو بنایا۔ اس نے اپنا ذہن استعمال نہیں کیا کہ کیسے جو ہے وہ طوفان آئے گا، کیسے دنیا جو ہے وہ تباہ ہوگی۔ اس نے خداوند کا انتظار کیا، اس کی آس، امید، توکل جو ہے وہ خداوند پر ہے۔ اور کیا ہوا؟ لوگ اس کا مذاق اڑا رہے تھے، لوگ اسے بیوقوف جو ہے وہ سمجھ رہے تھے، لیکن چونکہ اس نے خداوند پر انتظار کیا ہوا تھا، خداوند پر آس رکھی ہوئی تھی، تو کیا ہوا کہ جب پوری دنیا تباہ و برباد ہو گئی پانی کے وسیلہ سے، تو نوح اور اس میں جتنے لوگ چرند پرند سوار تھے سب جو ہے وہ بچ گئے۔ اور اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے ایک کہانی یاد آ رہی ہے، ینگ سیگل انگلش میں ایک کہانی تھی، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بگلے کا جو ہے وہ بچہ ہوتا ہے، تو وہ جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ جب وہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کے بعد اس نے اڑنا ہے، اور اکثر اوقات ماں باپ جو تھے وہ اڑنا سکھاتے تھے۔ اس کی ماں نے اسے بڑا انکرج اسے کیا، اس کے دوسرے جو بہن بھائی تھے وہ اڑ گئے اور اس طرح سے ہوا میں لہرا رہے تھے، اور اس طرح سے انہوں نے اڑنا سیکھ لیا، اور اسی طرح وہ دانا دنکا جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں۔ لیکن اس جو بچہ تھا اس میں جو ہے وہ ہچکچاہٹ تھی، اس کی سوچ یہ تھی کہ اتنے بڑے پہاڑ سے جب میں اڑوں گا مجھے تو اڑنا ہی نہیں آتا، میں تو گر جاؤں گا۔ اب کیا ہوا؟ اس کی والدہ کے ذہن میں ایک ترکیب آئی، چونکہ وہ بہت بھوکا تھا، پیاسا تھا، تو اس نے کیا کیا؟ وہ اب بیٹھا ہوا ہے اپنی ماں کی طرف دیکھ رہا ہے، تو کیا ہوا؟ اس نے کیا کیا؟ اس کی ماں نے اس کو ایک ترکیب سوجھی، اور اس نے روٹی کا ٹکڑا اپنی چونچ میں لے کر وہ بالکل اپنے بچے کی ینگ سیگل کی طرف جو ہے وہ بڑھی ہے۔ اب وہ بچہ بہت خوش ہے، اس نے کہا کہ یقیناً میں اپنی بھوک اور پیاس جو ہے وہ مٹاؤں گا۔ اور جب اس کی والدہ جو ہے وہ بالکل اس کے قریب آئی اور وہ بھی کنارے پر کھڑا تھا، تو ایسے ہوا کہ وہ بھوک کے مارے جو ہے اس نے اس خوراک پر جپٹا، جب تو اس کی والدہ جو تھی ایک دم سے جو ہے وہ اڑ گئی، اور وہ ایک دم سے نیچے جو ہے وہ گر رہا ہے۔ اب ایک دم سے اس کے پر جو ہے وہ کھل گئے اور اس نے جو ہے وہ اڑنا شروع کر دیا۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ خدمت کا آغاز کرتے ہیں، خدمت میں جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں، پروگرام کرواتے ہیں، سیمینار کرواتے ہیں، اور اس طرح خداوند کے نام میں، قدرت میں، جلال میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، تو پھر کیا ہے؟ آپ کو خداوند کا انتظار جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ خداوند مجھے روپیہ پیسہ مہیا کرے تو پھر میں یہ کام کروں گا، پھر میں اس کی پلاننگ کروں گا۔ آپ خدا کا کام جو ہے وہ شروع کر دیں، خداوند پر آس رکھتے ہوئے، خداوند پر امید رکھتے ہوئے، تو خداوند جو ہے وہ آپ کو بلیس کرے گا، خداوند آپ کو جو ہے وہ برکت دے گا، خداوند آپ کو جو ہے وہ بڑھائے گا۔ اور خداوند جو شخص بھی خداوند کے انتظار میں رہتا ہے، اس کی آس میں رہتا ہے، امید میں رہتا ہے، خداوند اسے بلیس کرتا ہے، برکت دیتا ہے، خداوند اسے ایسے ایسے راستے مہیا کرتا ہے کہ جن پر چل کر وہ برومند ہوتا ہے، وہ برکت پاتا ہے، وہ آگے بڑھتا ہے، اور خداوند کے نام کو عزت اور جلال۔ آپ جتنے بھی خدا کے خادمین ہیں، ڈاکٹر بلی گرام اور جتنے ملک پاکستان میں، بیرون ملک جتنے بھی خادمین وہ خدمت کا اگر آغاز کر رہے ہیں، خداوند کے نام میں آگے بڑھ رہے ہیں، تو وہ یہ پلاننگ نہیں کرتے کہ میرے پاس فلاں چیز ہو، میرے پاس فلاں چیز ہو تو پھر میں خدمت جو ہے وہ کروں گا، بلکہ وہ سٹارٹ جو ہے وہ لے لیتے ہیں، خداوند کے نام میں جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں، کیونکہ خداوند کو پتہ ہے کہ میرے بندے کو جو ہے وہ آنے جانے کے لیے سواری کی ضرورت ہے، خداوند کو پتہ ہے کہ میرے
بندے کو خدمت کرنے کے لیے اس کے گھر کے اخراجات جو ہے وہ مکمل کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ تو اس طرح سے جیسے جیسے آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے اسی طرح خداوند آپ کو بلیس کرتا چلا جائے گا، خداوند آپ کو مضبوط کرتا چلا جائے گا، خداوند کے نام میں، زور میں، قدرت میں، جلال میں آپ آگے ہی آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور بہت سارے لوگ جو خدمت کا آغاز کرتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں، بڑے جوش جذبے سے خداوند کے کلام کو لے کر آگے نکلتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ ابلیس ان کے آگے جو ہے وہ ان کے گھر کے حالات اس طرح کے کر دے گا کہ وہ خدمت میں جو ہے وہ آگے بڑھنے سے ڈاواں ڈول ہو جائے گا۔ ابلیس مختلف ہلے بہانے جو ہے وہ اس کے آگے کرتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ وہ اس آزمائش میں جو ہے وہ پھنستا چلا جاتا ہے اور خدمت سے جو ہے وہ ہٹ جاتا ہے۔ جتنے لوگ بھی خداوند پر آس رکھتے ہیں، خداوند کا انتظار کرتے ہیں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں خداوند کا انتظار جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم خداوند کا انتظار کریں گے تو خداوند جو ہے وہ ہمیں بلیس کرے گا، برکت دے گا۔ اور آپ دیکھیں مسیحیت میں جتنے بھی رسول جو ہے وہ ہو گزرے ہیں، جب انہوں نے خدمت کا آغاز کیا ہے، چونکہ خداوند یسوع المسیح نے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں باپ تمہیں ایک مددگار جو ہے وہ بھیجے گا، یعنی روح القدس جو ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اور یقیناً آپ دیکھ لیں پولس کو، سلاس کو، جب وہ منادی کر رہے ہوتے تھے، ہماری منادی اتنی جو ہے وہ سخت منادی نہیں ہے، ان کی منادی بہت سخت تھی جب وہ غیر قوموں میں جو ہے وہ منادی کرتے تھے، تو یہاں تک کہ ان کو جو ہے وہ عدالت کے حوالے کر دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ ان کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ ان میں سے بعضوں کو جو ہے وہ آرے سے جو ہے وہ چروا دیا گیا، اور ان میں سے بعض ایسے تھے ان کو الٹی صلیب جو ہے پر لٹکایا گیا، لیکن انہوں نے یہ ساری اذیتیں، مصیبتیں جو ہیں وہ برداشت کی ہیں اور خداوند کے لیے انتظار کیا ہے، خداوند کی کمک کے لیے جو ہے وہ انتظار کیا ہے۔ ان کی آس، امید، توکل جو ہے وہ خداوند پر ہوتا تھا، اور خداوند جو ہے وہ انہیں بر وقت سرفراز کرتا تھا، بر وقت جو ہے وہ مشکلات سے، پریشانیوں سے، ایذا رسانیوں سے جو ہے وہ بچاتا تھا۔ اور آپ یہ مت گھبرائیں، بعض دفعہ وقت کے حالات کے دائرے میں جو ہے وہ آپ اکیلے رہ گئے ہیں، آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، آپ کے پاس ابلیس نے کچھ ایسا کر دیا جس کی وجہ سے آپ تنہا ہو گئے، آپ کے پاس، لیکن ضرورت ہے کہ آپ کی آس جو ہے، آپ کی امید جو ہے، آپ کا انتظار جو ہے وہ خداوند کی طرف سے ہونا چاہیے۔ آپ خداوند پہ توقع رکھیں، آپ خداوند پہ آس رکھیں۔ خداوند دوبارہ سے جس طرح عقاب ایک وقت آتا ہے کہ بالکل نڈھال ہو جاتا ہے، بالکل جو ہے وہ چل پھر نہیں سکتا، اس کے بازو جو ہے وہ اتر جاتے ہیں، اس کی طاقت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ وہ اس انتظار میں ہوتا ہے کہ کب میرے بال، میرے پر جو ہیں وہ اگیں، کب مجھے زور اور طاقت ملے۔ اور کیا ہوتا ہے جب وہ انتظار میں ہوتا ہے تو خداوند پھر اسے دوبارہ سے جو ہے وہ بحال کرتا ہے، خداوند پھر اسے وہی زور، وہی طاقت اور وہی دوبارہ سے جو ہے وہ پر دیتا ہے، جس کے باعث وہ اڑتا ہے، جس کے باعث جو ہے وہ اپنی خوراک کو حاصل کرتا ہے، جس کے باعث جو ہے وہ بلندیوں پر جو ہے وہ پہنچتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ضرورت ہے کہ ہم خداوند پر انتظار کریں، خداوند پر ہماری آس جو ہے وہ نڈال نہیں ہونی چاہیے۔ جب ہم افسیوں 6 باب پڑھتے ہیں، 11 باب اس کی 6 آیت کو ہم دیکھیں گے۔ پہلے مقدس پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے، اس لیے کہ خدا کے پاس آنے والے کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے۔ میرے عزیزو، یقیناً
جب ہمارے اندر ایمان پختہ ہوگا، ہمارے اندر یہ یقین ہوگا کہ خداوند ہمیں اکیلا نہیں چھوڑے گا، خداوند ہمیں ڈاواں ڈول نہیں ہونے دے گا، جب آپ کے اندر یہ جو آس ہوگی، یہ ایمان ہوگا، تو خداوند جو ہے وہ آپ کو بلیس کرے گا۔ اور جتنے بھی کردار آپ دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں، جس میں سارہ کا کردار ہے، ابراہیم کا کردار ہے، نوح کا کردار ہے، اور اسحاق کا کردار ہے، پھر یوسف کے بارے میں جو ہے وہ ہمیں ذکر ملتا ہے، موسیٰ کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کا بھی انتظار، ان کی بھی آس جو ہے وہ خداوند پر ہوتی تھی، اور خداوند جو ہے وہ انہیں بر وقت سرفراز کرتا تھا۔ اور جب ہم بھی پورے ایمان کے ساتھ خداوند میں بڑھیں گے، خداوند کے جلال کے لیے جو ہے وہ کام کریں گے، تو خداوند جو ہے وہ ہمیں بلیس کرے گا، برکت دے گا۔ اور جب میں نے گریس ٹیلی ویژن کا آغاز کیا تو میں نے کوئی پلاننگ میرے پاس نہیں تھی، میں نے جسٹ میرے اندر یہ بات تھی کہ میں نے خداوند کے کلام کو جو ہے وہ آگے بڑھانا ہے، میں نے خداوند کے نام کو عزت و جلال دینی ہے، اور اس چینل کے وسیلہ سے میں نے پوری دنیا میں پہنچنا ہے۔ اور جب میں نے اس ویژن کو، میرے پاس کوئی بہت سارے وسائل نہیں تھے، جب میں نے اس کو شروع کیا تو خود بخود، چونکہ میرا ایمان، میری آس، میرا انتظار خداوند تھا، تو خداوند روزانہ کی بنیاد پہ خداوند نے مجھے بلیس کیا، برکت دی، اور روز بروز جو ہے وہ جیسے جیسے جو ریکوائرمنٹ ہیں خداوند جو ہے وہ ان کو پورا کر رہا ہے۔ تو اسی طرح میرے عزیزوں، ہماری آس، ہمارا انتظار جو ہے وہ خداوند ہونا چاہیے، اور جب آپ کی زندگی میں یہ چیز آئے گی تو پھر کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہے گی۔ اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں، ابلیس بعض دفعہ ہمیں ڈاواں ڈول کرتا ہے، جو ہے وہ ہمیں تھریٹ کرتا ہے، ہمیں ہمارے آگے ایسے حالات رکھ دیتا ہے کہ پتہ نہیں میرے پاس تو پیسے نہیں، میں کیسے یہ کر پاؤں گا، میں کیسے جو ہے وہ لوگ آئیں گے، میں کیسے لوگوں کو مینج کر پاؤں گا۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی آس خداوند ہونی چاہیے، آپ کا انتظار خداوند ہونا چاہیے، اور خداوند جو ہے وہ بر وقت آپ کو سرفراز کرے گا۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آج کے خوبصورت کلام کے لیے ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، اور یہ بات سچ ہے کہ ہماری آس ہمارے خداوند یسوع مسیح پر ہونی چاہیے، جو ہمارا نجات دہندہ ہے، جو ہماری زندگی کی روٹی ہے، جو ہمیں اس کی آس اور اس کی امید ہونی چاہیے۔ آج کے خوبصورت کلام کے لیے یقیناً اور خداوند نے ہم سب کو بڑی برکت دی، تاکہ خداوند کے نام کو عزت و جلال ملے۔ اب وقت ہو چکا ہے کہ ہم پرے میٹنگ کے لیے ہم دعائیہ شفائیہ ہم دعا کریں گے۔ ان لوگوں کے لیے جو پرے میٹنگ میں درخواستیں آئی ہیں ان کے لیے دعا کریں گے، اپنی کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں گے، تاکہ خداوند ان کو شفا دے اپنے اس کلام کے وسیلہ سے۔ اور میں چاہوں گا کہ ہمارے جو گریس چینل کے پاسٹر عارف جویل کھوکھر صاحب وہ سامنے آئیں، اور اس کی گریس چینل کی ساری ٹیم جو خدا کے ساتھ چلتی ہے وہ بھی آئیں، تاکہ اس دعائیہ میٹنگ میں خدا ان لوگوں کو شفا دے، تاکہ خدا کے نام کو عزت و جلال ملے۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پرے ریکویسٹ کے لیے، جتنے لوگوں نے پرے ریکویسٹ بھیجی ہیں ان کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ جتنے لوگوں کو خداوند نے بر وقت سرفراز کیا، بیماری سے شفا دی، مسائل سے نکالا، ان سب کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کریں گے۔ اور جتنے لوگوں نے درخواستیں خداوند کے حضور میں بیچی ہیں، ہم ان کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند اپنا رحم، اپنا فضل جو ہے وہ ان پر انڈھیلے۔ بزرگ آسمانی خداوند تو جو مہربان ازلی ابدی خداوند ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے ان لمحات کے لیے، پرے ریکویسٹ کے لیے۔ میرے خداوند تیرا شکر ادا کرتا ہوں، جتنے لوگوں کو ہے میرے خداوند تو نے شفا یابی سے ہمکنار کیا، مسائل
ताला खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं और इसी तरह उन बेटे बेटियों को तेरी हजूरी में देते हैं, तेरी बरकत सलामती चाहते हैं और खास तौर पे बहन मुसरत को तेरी हजूरी में देते हैं। ब्लड प्रेशर शुगर की सारी प्रॉब्लम तेरे यीशु नाम से जाती रहे, अपनी बंदी को बहाल कर जलाल के बरे खुदा, सारी सीने की जलन तेरे यीशु नाम से जाहिर हो जाए जलाल के बरे खुदा, अपना रहम अपना फजल हो जाए देने वाला बढ़ जाए जलाल के बरे खुदा, इस पूरे घराने को तेरी लपेट में दे देते हैं, अपनी तमाम दीदनी ताकतों को तेरे यीशु नाम से सुनाते हैं, अपना रहम अपना फजल दे। और इसी तरह मेरे खुदा बाप से जो रिक्वेस्ट आई है भाई मुनीर सहेल को तेरी हजूरी में दे देते हैं, सारी खानदानी प्रॉब्लम तेरे यीशु नाम से जाती रहे जलाल के बरे खुदा, तेरा रहमत वाला हाथ, तेरा फजल वाला हाथ उस पूरे घर पर बड़े, उस घर में से हर किस्म की तंगी तकलीफ बीमारी लाचारी पाशी परेशानी तेरे यीशु नाम से जाती रहे जलाल के बरे खुदा, जलाल मेरे जलाल के बरे खुदा ब्लेस कर बरकत दे जलाल के बरे खुदा। और इसी तरह मेरे खुदा बहन पर भी को तेरी हजूरी में से देते हैं, आपको की सारी प्रॉब्लम तेरे यीशु नाम से जाती रहे। और इसी तरह भाई आरफ के लिए मेरे खुदा उसके बाजू में दर्द है, तेरे यीशु नाम से सारी दर्द जो है वो जाती रहे जलाल के बरे खुदा, अपना रहम अपना फजल दे जलाल के बरे खुदा। और इसी तरह बहन मकीन को तेरी हजूरी में देते हैं, सारी कमजोरी लाचारी बीमारी पालक की प्रॉब्लम तेरे यीशु नाम से मेरे खुदा जाती रहे। और मेरे खुदा उनके जो घरेलू मसाइल हैं जलाल के बरे खुदा उनको तेरी हजूरी में दे देते हैं, सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम तेरी हजूरी में मेरे खुदा देखते हैं, जो दफ्तर में उनकी फायदे पहुंची हैं तेरे यीशु नाम से मेरे खुदा सारा प्रोजेक्ट पाया तकमील तक पहुंचे ताकि मेरे खुदा तुझ में बरकत पाए। और इसी तरह मेरे खुदा उस बेटी को जो कोयटा से आई है तेरी बच्ची को तेरी हजूरी में दे देते हैं, जिसको कैंसर है जलाल के बरे खुदा तेरा शिफा वाला हाथ पड़े, कैंसर की सारी प्रॉब्लम मर्द तेरे यीशु नाम से जलाल के बरे खुदा जान को बहाल कर बरकत दे जलाल के बरे खुदा। और इसी तरह बेटियों को तेरी हजूरी में दे देते हैं जिनके औलाद नहीं है, उन्होंने अपने रिक्वेस्ट में अपनी दुआते बेटी हैं, उन तमाम बेटियों को बहनों को तेरी हजूरी में दे देते हैं। बेटी नरीन के लिए दुआ करते हैं, बेटी शादिया के लिए, बेटी बीनस के लिए और भी तमाम बेटियों के लिए दुआ करते हैं। जिस तरह मेरे खुदा तूने हन्ना की दुआ का बरकत जवाब दिया, मेरे खुदा ने बरकत मेरे खुदा ने घरानों पर जारी और सारी और उन्हें औलादे नरीना जैसी नेमत से हमकिनार कर जलाल के बरे खुदा, ताकि तेरी ये बेटियां तुझ में मजबूत हो, तुझ में आगे बढ़े और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले जलाल के बरे खुदा। और भी मेरे खुदा खानदानों को जो मायूसी का शिकार है तेरी हजूरी में दे देते हैं जलाल के बरे खुदा, सारे फाइनेंशियली तेरे यीशु नाम से डूब जाए जलाल मेरे खुदा लोगों को बहाल कर जलाल के बरे खुदा, ताकि तेरे नाम में जलाल में कुदरत में आगे बढ़े, बरशाहत को तेरी हजूरी में दे देते हैं, जो तेरे बेटे तुझे रोजे रखते हैं तेरे समाज तेरे नाम अपने में जलाल के लिए इस्तेमाल करते हैं। आगे ही आगे बढ़कर तेरा जोर तेरी सारी कुव्वत के लिए तेरी शक्ति के लिए हम रिश्तेदार आंसर जो है वो यहाँ पे डिलीवर करे, लोग बरकत पाए और लोग जॉब यहाँ पे आए जलाल के बरे खुदा, सारे अखराजात पर तेरा मुकम्मल कंट्रोल चाहते हैं जलाल के बरे खुदा, सारी चीज के लिए तुझसे ब्लेसिंग बरकत की दुआ करते हैं ताकि मेरे खुदा तेरे नाम में जलाल में कुदरत में आगे बढ़े और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। बकिया वक्त में खुदा तो हमारे जैसा निगरानी फरमाना तेरे जलाली दूसरा अपने नाम में मांगते हैं। खुदा की सिखाई दुआ में सबसे लिखोगे ऐ हमारे आसमान पर है तेरे नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह का है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर होती है जमीन पर भी होती है। हमारी रोज रोटी आज हमारे अपने कर्म माफ करते हमारी जो बादशाह को चला
اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سبوں کے ساتھ اس ٹیلی ویژن پر، پریئر ٹائم پر اب سے لے کر ہمیشہ تک۔ آمین۔